बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं कि तहरीक लबैक को हमेशा की तरह रोज़ कोई ना कोई रिकॉर्ड अपने नाम कर रही है। फिर तहरीक लबैक का एक ऐसा रिकॉर्ड सामने आया है कि जो पाकिस्तान की तारीख़ में किसी सियासी जमात के पास नहीं है, जो तहरीक लबैक के पास है। इसके ऊपर बात करेंगे। दूसरे नंबर पे इमरान खान और शेर अफजल मरवत, इनका मजबूरी का रिश्ता दोबारा बंध गया है और मुझे हैरानगी होती है तहरीक इंसाफ के दोस्तों के ऊपर कि वो कबूतर की तरह आंखें बंद करके दिल को तसल्ली देते हैं और तिनके को कहते हैं ना कि डूबते हुए को तिनके का सहारा। तो बस ये थोड़ी सी खुशी के लिए छोटी सी चीज़ को अपनी तरफ खींच के अपने मफाद में साबित करने के लिए खुशियां मनाते हैं। किस तरह ये मजबूरी का रिश्ता है, ये मजबूरी का रिश्ता और तहरीक लबैक का रिकॉर्ड का आपस में क्या लिंक है, इसके ऊपर बात करेंगे। तीसरे नंबर पर नाज़रीन, जो तहरीक लबैक के ऊपर इल्ज़ाम लगता है कि ये एस्टेब्लिशमेंट की जमात है और एस्टेब्लिशमेंट में ख़ासकर जिसके साथ जोड़ा जाता है वो फैज़ हमीद था। फैज़ हमीद की गिरफ़्तारी के बाद तहरीक लबैक और फैज़ हमीद के जो रिश्ते हैं उसमें एक नए इंकशाफ सामने हुए हैं कि इनका आपस में कितना ताल्लुक़ था, इसके ऊपर भी बात करेंगे। नाज़रीन, सबसे पहले तहरीक लबैक के रिकॉर्ड को समझने के लिए सबसे पहले मैं बात करता हूँ शेर अफजल मरवत और इमरान खान की मुलाकात की, क्योंकि कुछ दिनों से ये खबर बल्कि हकीकत थी कि इमरान खान ने शेर अफजल मरवत को पार्टी से निकाल दिया है और ये हकीकत भी थी और शेर अफजल ने इसको माना भी सही कि भाई इमरान खान के कान भरे गए हैं और मुझे इसलिए निकाला गया है, यानी कि इमरान खान ने ही निकाला था शेर अफजल मरवत को। अब दोबारा शेर अफजल मरवत ने इमरान खान से मुलाकात की और बहुत खुशी मना रहे हैं पीटीआई के कारकुन, और शेर अफजल मरवत भी बड़ा एक्साइटेड था कि मैं इमरान खान को हाथ दे रहा था, उसने मुझे गले में लावल दिया। अब नाजरीन, तहरीक लबैक और ये मजबूरी का ये इसलिए रिश्ता है कि इमरान खान ने शेर अफजल मरवत को निकाला। जब इमरान खान ने शेर अफजल को निकाला तो उसी टाइम यानी कि पूरे जो पीटीआई के वर्कर हैं उन्होंने शेर अफजल मरवत का साथ दिया कि हम शेर अफजल मरवत के साथ खड़े हैं। अब इमरान खान ने देखा है कि कारकुन तो शेर अफजल मरवत को सपोर्ट करते हैं और मैं जो निकाला इस फैसले को कारकुन नहीं मान रहे, और शेर अफजल मरवत ने भी देख लिया कि इमरान खान ने मुझे निकाला है और कारकुन मेरे साथ हो गए। अब इन दोनों ने दोबारा जब बात की, मिलने की, इमरान खान ने कहा कि मैं शेर अफजल से मिलता हूँ। पहले शेर अफजल मरवत ने बयान दिया है कि इमरान खान मुझसे नहीं मिलते, मैं कई बार गया हूँ, मेरी मुलाकात नहीं हुई। लेकिन इमरान खान ने देखा है कि भाई अब गेम तो उल्टी पड़ गई है, तो उसने शेर अफजल से मुलाकात कर ली। अब इमरान खान को भी अच्छी तरह पता है कि शेर अफजल मरवत के साथ कारकुन खड़े हैं और शेर अफजल मरवत को भी अच्छी तरह पता है कि इमरान खान ने मुझे तब बुलाया जब उसको मालूम पड़ गया कि कारकुन मेरे पीछे खड़े हैं, कारकुन इमरान खान के फैसले को नहीं मान रहे। ये नाज़रीन ऐसा मजबूरी का रिश्ता है कि इमरान खान भी मौके की तलाश में होगा और शेर अफजल मरवत भी मौके की तलाश में होगा। इनको जो ही मौका मिलेगा ये एक दूसरे के ख़िलाफ़ हो गए और शदीद खिलाफ होंगे, वो वक्त आपको बताएगा। ये एक मजबूरी का रिश्ता है, इमरान को भी मालूम है और शेर अफजल मरवत को भी मालूम है। और ये मजबूरी क्यों है? अब तहरीक लबैक का जो मैं बात कर रहा हूँ उससे आने से पहले जो रिकॉर्ड तहरीक लबैक ने अपने नाम किया है, पाकिस्तान की तारीख़ में वहद सियासी जमात पीटीआई है कि जिसके रहनुमा मुश्किल वक़्त में सबसे ज़्यादा इसको छोड़ के गए। जो ही पीटीआई के ऊपर मुश्किल वक्त आया तो उनके बहुत करीबी इमरान खान के साथी, बहुत करीबी उसके सियासी दोस्त, पर्सनल बचपन के दोस्त, पुराने दोस्त, सब इमरान खान को छोड़ के चले गए। जिनके बारे में इमरान खान सोच भी नहीं सकता था, वो सब इमरान खान को छोड़ के चले गए। ये वह जमात है पाकिस्तान की पीटीआई जिस सबसे ज़्यादा छोड़ गए। दूसरे नंबर पे तहरीक लबैक के अलावा जो दूसरी सियासी जमातें हैं, हर इलेक्शन में मौसमी परिंदों की तरह इनके रहनुमा उड़ उड़ के दूसरी पार्टियों में जाते हैं, तो ये सब हर किसी को मालूम है। तीसरे नंबर पे तहरीक लबैक एक ऐसी वहद जमात है पाकिस्तान की, और जो तहरीक लबैक का रिकॉर्ड है वो सिर्फ रिकॉर्ड कागजी नहीं है, वो पाकिस्तानी आवाम की आंखें खोलने के लिए काफ़ी है, वो समझने के लिए काफ़ी है कि पाकिस्तान का कौन सा लीडर है और पाकिस्तान की कौन सी जमात है जो पाकिस्तान के साथ मुखलिस है
عوام کے ساتھ مخلص ہے، اسلام کے ساتھ مخلص ہے۔ جس طرح عمران خان پی ٹی آئی وحید جماعت ہے جس میں سب سے زیادہ رہنما چھوڑ کے گئے، دوسری جماعتوں کو بھی چھوڑ کے جاتے ہیں الیکشن میں، اسی طرح تحریک لبیک پاکستان کی وحید سیاسی جماعت ہے۔ جب سے یہ بنی ہے اور آج تک جتنا مشکل وقت تحریک لبیک نے گزارا ہے، یہ ہمیشہ مشکل میں رہی ہے۔ ان کی گرفتاریاں، ان کے اوپر شیلنگ، کریک ڈاؤن، کارکنوں کو شہید کیا گیا، بلیک آؤٹ ان کا کیا گیا، میڈیا کوریج بند کی کر دی گئی، سوشل میڈیا کے اوپر پابندی لگا دی گئی، یعنی کہ اتنی پابندیاں، اتنی مشکل حالات ہونے کے باوجود ایک بھی تحریک لبیک کا رہنما تحریک لبیک کو چھوڑ کے نہیں گیا۔ یہ پاکستان کی تاریخ میں کسی اور سیاسی جماعت میں ایسا نہیں ہوا ہے، اور کوئی دوسرا رہنما سیاسی جماعت والا وہ ٹی ایل پی میں آیا بھی نہیں ہے۔ یہ بھی ریکارڈ ہے، یہ بھی تحریک لبیک کے لیے اچھا ہے کہ وہ کیوں نہیں آیا ہے۔ اب ناظرین، جیسا کہ دوسری جماعتوں کے رہنما ان کو چھوڑ کے چلے جاتے ہیں اور مفاد پرست لوگ ہوتے ہیں، تو یہ پاکستان کی عوام دیکھ رہی ہے کہ ایک پارٹی میں رہنما فلاپ ہو کے ان کے اوپر الزام لگتے ہیں، وہ چھوڑ کے دوسری پارٹی میں چلے جاتے ہیں، پھر ان کے پیچھے کارکن کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اب تحریک لبیک کی چھوڑ کے نہیں گئے، یہ اچھی بات ہے، اور دوسرے اس میں شامل نہیں ہوئے، یہ بھی اچھی اس لیے بات ہے کہ جتنی بھی سیاسی پارٹیاں ہیں، مذہبی سیاسی پارٹیاں جو جتنی بھی ہیں، وہ اس لیے تحریک لبیک میں رہنما جانا نہیں چاہتے کہ ان کو معلوم ہے کہ نہ ادھر جھوٹ ہے، نہ ادھر کرپشن ہے، نہ ادھر بددیانتی ہے، جو ہماری من مرضیاں ہیں یا جو ہم عوام کو بے وقوف بناتے ہیں وہ تو ٹی ایل پی میں نہیں ہے، لہٰذا ہم اس میں نہیں جاتے۔ اس میں زیادہ تر مذہبی لوگ، فریش لوگ ہیں، جو فریش لوگ ہی پاکستان کو تبدیل کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ جس طرح تحریک لبیک کا یہ ریکارڈ ہے نا کہ آج تک پاکستان میں کسی سیاسی جماعت کو رہنما چھوڑ کے جو نہیں گئے تو وہ تحریک لبیک ہے، اسی طرح اور کئی ریکارڈ ہیں، لیکن دو کا میں ذکر کر دیتا ہوں کہ پاکستان کی تاریخ کا وحید لیڈر علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ تھا، کہ جس نے کہا تھا کہ اگر یا اللہ ہم اس دنیا کے لیے نکل رہے ہیں تو ہم کو ذلیل کر دینا، یعنی کہ ہمارا مقصد دنیا نہیں ہے، اقتدار نہیں ہے۔ پھر سعد رضوی صاحب نے بھی ایسا کہا تھا کہ یا اللہ اگر ہم دنیا کے یا اس دنیاوی کام کے لیے اگر ہماری یہ سیاست ہے تو ہم کو برباد کر دینا۔ یہ دو قسمیں اللہ سے وعدے کسی اور سیاسی جماعت کے کسی لیڈر نے نہیں لیے کہ جو تحریک لبیک نے لیے ہیں۔ عوام کو سمجھنا چاہیے، عوام کو دیکھنا چاہیے، اس کو فیصلہ کرنا چاہیے کہ عوام کے ساتھ کون سی پارٹی، کون سا لیڈر مخلص ہے۔ اب ناظرین، فیض حمید کے حوالے سے جو الزام لگتا تھا تحریک لبیک کے اوپر کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کی جماعت ہے اور یہ فیض حمید ان کا خاص سپورٹر ہے۔ اب فیض حمید کی گرفتاری کے بعد اس کی ایک آڈیو کال لیک کی ہے ابصار عالم سینئر صحافی ہے اس نے، کہ وہ اس کو فون کر رہا ہے کہ اس ٹائم جب ابصار عالم تھے، وہ میرا خیال ہے پیمرا کے کچھ چیئرمین وغیرہ تھے، کہ مجھے 2 ٹی وی چینل کے لائسنس چاہیے، کچھ لائسنس کا مسئلہ تھا، ان کو سپورٹ کر رہا تھا۔ پھر اس کے بعد ابصار عالم نے آ کے وضاحت بتائی ہے کہ فیض حمید کس طرح ٹی وی چینلوں کو، کن کن لوگوں کو لائسنس دلوایا، کن کن لوگوں کو ٹی وی چینل کے اندر شیئر دلوائے کہ جا کے آپ عمران خان کو سپورٹ کرو۔ اب پاکستان کے جو پاگل بے شرم لوگ یہ کہتے ہیں کہ تحریک لبیک اسٹیبلشمنٹ کی جماعت ہے، اور خاص کر فیض حمید کی، تو فیض آج تک تحریک لبیک کے اوپر میڈیا کے اوپر پابندی ہے، میڈیا اس کو نہیں دکھاتا ہے۔ اگر فیض حمید جب تحریک لبیک اسٹیبلشمنٹ کی ہوتی، جس طرح فیض حمید دوسری عمران خان کو فائدہ پہنچانے کے لیے ٹیلی فون کر کے، یعنی کہ ٹی وی چینل کو، یعنی کہ ان سے وہ ہیلپ لے رہے تھے کہ آپ نے فلاں فلاں کو بھرتی کرنا ہے اور فلاں فلاں پارٹی کو سپورٹ کرنا ہے، تو وہ یقیناً تحریک لبیک کے لیے بھی کچھ ایسا کرتا، کیونکہ تحریک لبیک اسٹیبلشمنٹ یا فیض حمید کی جماعت نہیں تھی۔ دوسرا اس کی سب سے بڑی جو دلیل ہے، یہ ثبوت ہے، وہ رانا ثناء اللہ نے کچھ دن پہلے جو 2017 کے جو فیض آباد دھرنے کی کمیشن کی رپورٹ آئی تھی، تو اس ٹائم رانا ثناء اللہ نے کہا تھا کہ تحریک لبیک کسی کے اشارے پہ نہیں چلتی ہے، ایون کہ وہ فیض حمید کی بھی نہیں مانتے۔ برکف وہی سعد رضوی صاحب والی بات ہے کہ منافقوں کو ہم راضی نہیں کر سکتے یا مطمئن نہیں کر سکتے، یا ہم ان کو یعنی کہ نہیں سمجھا سکتے، کیونکہ منافق ہی ہوتے ہیں۔ منافق کی سب سے بڑی نشانی یہی ہوتی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ اب یہ کام کیوں کر رہے ہیں، اب وہ کریں گے تو وہ بولتے ہیں یہ کیوں کر رہے ہیں، یعنی کہ ان کا کام ہی ہوتا ہے تنقید کرنا اور منافقت سے کام لینا۔ تو برکف منافقوں کو تو ہم مطمئن نہیں کر سکتے، لیکن اللہ کی ذات بار بار تحریک لبیک کی حقانیت اور ان کے جو ثبوت ہیں وہ سامنے آ رہے ہیں کہ یہ کسی کے اشارے کے اوپر چلنے والے نہیں ہیں، یہ صرف چلتے ہیں اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے، دین پہ آتے ہیں۔ برکت دیکھتے ہیں ناظرین کیا ہوتا ہے۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے اللہ تعالیٰ میرے سمجھدار آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔